السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں محمد قاضی بول رہا ہوں پورنپور پیلی بھی. آج یہ ہے کہ کل سے یہ سوشل میڈیا پہ جو ویڈیو وائرل ہو رہی ہے حضرت کی, تو یہ سوال تحریری بیان تو آپ کا آیا ہے آپ کی طرف سے, جی پر بھی کچھ لوگ بہت جرا کر رہے ہیں, تو میں گزارش آپ سے کروں گا کہ آپ خود اپنا چاہے آڈیو کلپ بنا دیں یا ویڈیو کلپ بنا دیں, کیونکہ کچھ لوگ زیادہ اس چیز کو بہت ایشو بنائے ہوئے ہیں. حالانکہ میں نے آپ کو کل بھی میسج کیا تھا لیکن اس کا کوئی ریپلائی نہیں آیا, تو میں سوچا آج خود بات کر لوں آپ کی محبت. تو تھوڑا میری کسی ماں صاحب نے ریکارڈ کیا تھا کوئی جھارکھنڈ کے تھے, جی وہ آپ تک پہنچی ہے وہ؟ نہ ابھی تک تو نہیں پہنچی ہے. اچھا تو وہ آڈیو ہم پہنچاتے ہیں نا آپ تک. اچھا وہ بھی خوب وائرل ہوئی ہے. نہیں جیسے آپ خود جو ہے جیسے میرا مشورہ ہے کہ آپ خود اگر ویڈیو کی شکل میں بنا دیں گے تو بہت بہتر رہے گا, اور اس کو شیئر کر دیا جائے, چونکہ اب کس کا منہ روکیں گے. اب اس میں ایسا مواد صاحب, یہ کچھ بعض لوگ جو ہے نا جی شرپسند ہوتے ہیں, جی ان کو کوئی چیز سمجھانے سے بھی سمجھنے والے نہیں ہیں. جی ایک طبقہ ہے یہ جو صرف منفی ہی پہلو کی طرف چلتا ہے. جی تو اب اس میں ظاہری طور پر جو ویڈیو جس نے بھی وائرل کیا ہے جی اس کو یا تو مکمل ویڈیو وہ وائرل کرتا, جی پھر اس کے بعد حضرت نے وہاں جو نصیحت کیا, پھر 20 افراد ایمان میں داخل ہوئے. ماشاءاللہ. اچھا یہ پوری ویڈیو ہے یا کسی نے شارٹ لی ہے؟ یہ نہیں, یہ کیا ہوا تھا وہاں پر جہاں ہم لوگ کھڑے نا, جی وہ وہاں کی اوقاف کی آفس ہے بٹنڈا میں. اچھا بٹنڈا کا ہے یہ؟ ہاں بٹنڈا حضرت بابا رتن ہندی کی بات ہے. یہ سب جتنے سب سردار جی لوگ ہیں جتنے پنجابی ہیں جی جی لوگ, پھر اب یہ لوگ کا جو کلچر ہے اس حساب سے یہ لوگ ایسے پیر پر گرنے لگے. اچھا اور اگر آپ دیکھیں گے مجھے خود حیرت ہو رہی تھی ان کی حرکات اور یہ سب دیکھ کر کے. جی جی پھر یہ جب ان لوگوں نے گل پوشی وغیرہ کیا وہاں کے مرد احباب نے, جی تو دیوبندی کچھ جو کارکن وہاں تھے ان میں سے کوئی ویڈیو بنایا. اچھا ہاں کیونکہ اس ٹائم پر کوئی کیمرہ چل نہیں رہا تھا, یہی لوگ کر سکتے ہیں باقی پھر اللہ بہتر جانے. اور پوری مکمل اس کے حضرت نے نصیحت کیا اور سمجھایا, پھر اسلام پر کچھ باتیں ہوئیں بابا رتن ہندی کے تعلق سے حضرت رئیس مجد میں گفتگو کر کے, اور الحمدللہ 2 گھنٹے کی اس ملاقات میں 20 پریوار داخل ایمان ہو گئے. ماشاءاللہ. اور بھی کچھ احباب ہیں اس میں جینٹس میں, وہ وہاں کے گورنمنٹ کے ایگزیکٹو آفیسرز میں ہیں. اچھا یعنی ایسا بھی نہیں کہ کوئی جاہل ہیں یا کیا ہے, جی جی یعنی پڑھا لکھا مضبوط طبقہ وہاں کی حکومت میں, جی مطلب پنجاب میں. اب جب یہ سب ہو گیا الحمدللہ, جی اس نے خود اپنا خط بھی ڈالا اپنی آفیشیل سائٹ سے بھی اس نے ڈالا کہ حضرت نے ہم لوگ کو تنبیہ کیا پھر اپنے دامن کرم سے جوڑا. جی اب حالات کے پیش نظر اب کچھ ایسی بات ہے کہ اس کو ہم صراحتاً ظاہر کر کے اگر کوئی کہے ہم وہ کیسے کر پائیں گے. ابھی یو پی میں 2 مولانا جیل میں چلے گئے, آپ کے سامنے کا معاملہ ہے وہ. جی سمجھ رہے ہیں؟ جی جی میں سمجھ رہا ہوں. تو لیکن جو سلجھے لوگ ہیں آپ جیسے لوگ ہیں جو سمجھتے ہیں کہ وقت کا تقاضا کیا ہے کیسے حالات چلنا ہے, جی جی وہ الحمدللہ یا تو کال کر کے مطمئن ہو جاتے ہیں یا وہ خود ہی دیکھ کر کے سمجھ جاتے ہیں جو لوگ ملاقات وغیرہ کیے ہیں, جی کہ ہم لوگ کس مزاج کے ہیں کیا انداز ہے کیا. جی جو لوگ کو تبصرہ ہی کرنا مداری سبند ہے مفتی صاحب کی ملا, تو موقع ان کو مل رہا ہے چلو اسی میں وقت اپنا ضائع کیا جائے. جی یہ ساری والا ہے اور یہ آپ کی محبت ہے, آپ نے مجھے کال کیا. ہاں کل میں نے جب فجر کے بعد, جی مفتی صاحب بقائی ذمہ دار علماء کرام الحمدللہ اہل سنت کے اور خانقاہ کے مشائخ طریقت وغیرہ کے کالس آئے, جی
तो सब ने मुत्तफाका फैसला ये दिया कि आप कोई वीडियो वगैरह मत बनाइए, जिसको जो लिखना लिखिए। नहीं मेरा तो मेरा अपनी तरफ से, जैसे मैं आपसे मोहब्बत करता हूँ, अच्छी बात है, मैं अपनी तरफ से दे दूंगा, तो सामने वाला जो तबका है वो ये कहेगा कि आपके टर्म्स अच्छे हैं, ताल्लुकात अच्छे हैं, आप उनकी खानकाह से मोहब्बत करते हैं, तो आप गोया के उनकी मोहब्बत में वकालत कर रहे हैं। तो एक पहलू ये है कि खुद कहें कि भाई पूरे हालात वहां के ऐसे थे, और पूरी वजाहत जब हो जाएगी तो कोई मसला ही नहीं होगा। जी जी, मेरा मशवरा है वैसे, आप जो बेहतर समझे। इंशाल्लाह, इंशाल्लाह, ठीक है, और दुआओं में याद रखें। वालेकुम अस्सलाम।